కృష్ణా జిల్లా విజయవాడ దుర్గాపురం రోకళ్లపాలెం మసీదే మహమ్మద్ దియాలో రేపు అనగా శుక్రవారం మధ్యాహ్నం నుండి ఇస్లాం యొక్క మహాప్రవక్త జన్మదినం సందర్భంగా వారి యొక్క కేశాలు ముస్లిం ప్రజల సందర్శనార్థం ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది. కావున ప్రజల యొక్క ఈ అవకాశాన్ని సద్వినియోగపరచుకోవాల్సిందిగా నిర్వాహకులు మీడియా ద్వారా తెలియజేయడం జరిగింది. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام عالم اسلام کو تہہ دل سے عیدوں کی عید عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ہر سال کی طرح اس سال بھی مسجد محمدیہ روکلہ پالم وجے واڑا میں آثار مبارک کی زیارت کرائی جا رہی ہے بتاریخ 30/10/2020 یعنی کل جمعہ بعد نماز جمعہ 2 بجے سے لے کر 3:30 تک مرد حضرات کے لیے اور 3:30 سے 4:30 تک خواتین کے لیے. لہذا آپ تمام عاشقان رسول سے گزارش کرتا ہوں اس پر نور محفل میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کرے. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں انشاءاللہ, جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آثار مبارک اور حضور سلطان الاولیاء شہنشاہ بغداد پیران پیر حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آثار مبارک کی زیارت کرائی جائے گی. لہذا آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس نورانی و عرفانی محفل میں شرکت فرما کر اپنے دلوں کو منور و مجلہ کرے. السلام علیکم. انشاءاللہ تعالی آثار مبارک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارک اور حضرت سیدنا غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آثار بتائے جائیں گے.